بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں محمد عدنان سرور ایم ٹی کے چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت خاص اور مفید ہونے کے لیے جا رہی ہے، بشرط یہ کہ آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں، تو آپ کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ضرور ہوگا۔ دوستو، ویڈیو کے شروع میں میں نے ایک لفظ السلام علیکم استعمال کیا ہے، آج کی اس پوری ویڈیو میں میں اس لفظ پر گفتگو کروں گا۔ دوستو، ہم لوگ روزانہ اس لفظ السلام علیکم کو پتہ نہیں کتنی بار استعمال کرتے ہیں، اور کیا ہم اس کا معنی جانتے ہیں؟ جی ہاں، ضرور، ہر کوئی کچھ نہ کچھ اس کے معنی میں ضرور بتا دے گا، مطلب تم پر سلامتی ہو یا تم پر رحمت ہو وغیرہ، مگر کیا ہم اس لفظ کا مفہوم جانتے ہیں؟ شاید ہی کوئی جانتا ہو اس لفظ کا مفہوم۔ اس لفظ کا مفہوم ہے کہ تم میری طرف سے محفوظ ہو، تمہاری جان، تمہارا مال، تمہاری عزت، تمہاری آبرو، سب کچھ میری طرف سے محفوظ ہے۔ اور بتاتا چلوں کہ اس میں ہم اسے یہ ضمانت بھی دیتے ہیں کہ میں آپ سے جھوٹ نہیں بولوں گا، اور ان سب چیزوں کی ضمانت دیتا ہوں، اور آگے سے السلام علیکم کا جواب دینے والا شخص بھی ہمیں ہر چیز کی ضمانت دیتا ہے۔ مگر دوستو، کیا ہم ایسا کر رہے ہیں یا کر رہے تھے؟ ہم جن سے السلام علیکم کہتے ہیں انہیں سے جھوٹ بولتے ہیں، انہیں کو دھوکہ دیتے ہیں، انہیں کو اذیت پہنچاتے ہیں۔ دوستو، دوسروں کو اذیت دینا بہت بڑا گناہ ہے۔ ایک روایت میں تو آتا ہے کہ جب کوئی مومن دوسرے مومن کو ڈراتا ہے یا اذیت پہنچانے کے لیے کچھ کرتا ہے، تو اس کا فرشتہ جو اس کے دائیں کندھے پر بیٹھا ہوتا ہے اسے لعنت بھیجتا ہے۔ دوستو، ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ہم جو بھی لفظ اسلام میں ادا کرتے ہیں، جیسا کہ انشاءاللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر وغیرہ، ان سب کا کچھ نہ کچھ مفہوم ہوتا ہے جو ہم پر ادا کرنا لازم ہوتا ہے۔ اگر ہم کسی خوبصورت چیز کو دیکھتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ چیز کتنی خوبصورت ہے، مگر جب ہم لفظ سبحان اللہ کہہ دیتے ہیں تو ہم کہہ دیتے ہیں کہ نہیں، یہ چیز خوبصورت نہیں، بلکہ اس کو تخلیق کرنے والا سبحان ہے، وہ خوبصورت ہے، وہ اللہ تعالیٰ جس نے اس چیز کو بنایا ہے وہی خوبصورت ہے۔ اس طرح ہم اس چیز کی خوبصورتی کا انکار کر دیتے ہیں، اور ہم جب کسی پہاڑ کو دیکھتے ہیں تو لفظ اللہ اکبر کہتے ہیں، جو کہ ہبت کی نشانی ہوتی ہے، مگر جب ہم کہتے ہیں کہ اللہ اکبر، کہ نہیں، یہ پہاڑ زیادہ بلند نہیں، یہ پہاڑ زیادہ بڑا نہیں، بلکہ میرا اللہ سب سے بڑا ہے، وہی اس کو پیدا کرنے والا ہے، اسی نے اس کو زمین پر قائم کیا ہوا ہے۔ دوستو، انہی الفاظ کے ساتھ ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، اور ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ان لفظوں کا مفہوم جاننے کے بعد ان کو حقیقی معنی میں ادا کرنا، نہ کہ ماضی معنی میں ادا کرنا، ہمارا فرض ہے۔